أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيء ذنوبنا أبو الزهراء المصطفى أبي القاسم محمد. اللهم صل ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وهو أصدق القائلين، بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. My dear brothers and sisters, I think today I will definitely be going into English because I think we've got rid of the Urdu speaking crowd. Let me start by saying first and foremost that yesterday we started this series of majalis with the aim of the godly, sacred, divine tree, Pak or Pakiza Darakht. Uski puri tafseel hui ke usse murad kya thi. We talked about its roots, we talked about its trunk, we talked about its branches, we talked about the produce, the leaves, patte uske, phal, phool. Today, I've had the honor of reciting before you, usi silsile mein, Surah Ibrahim ki ayat ki silsile mein, we had 25 and 26 yesterday. Today, I have had the honor of reciting verse number 26, in which Allah subhanahu wa ta'ala is now referring to a different type of tree, the complete opposite of the divine tree. Allah subhanahu wa ta'ala states that the example of the filthy tree, the example, وَمَثَلُ كَلِمَةٍ خَبِيثَةٍ كَشَجَرَةٍ خَبِيثَةٍ, the example of the evil, filthy, dirty word is like that of the evil, dirty, filthy tree. And Allah subhanahu wa ta'ala goes to explain about this filthy tree now. کہ کلمہ خبیثہ جو ہے اس کی مثال جو ہے وہ گندی ناپاک درخت کی طرح ہے, اس کی مانند ہے جو زمین سے اوپر سے ہی اکھڑ کر پھینکی جاتی ہے اور اس کے لیے نہ کوئی بقا ہے نہ کوئی بنیاد. جس طرح کل ہم نے آیات کریمہ کی وضاحت سہارۂ اہل بیت کے ذریعے کی, اسی طرح آج بھی وی آر گوئنگ ٹو ایکسپلین واٹ از انٹینڈیڈ بائی دس پرٹیکولر ٹری
also by the means of the ahadith of none other than Rasulullah sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajjal faraja. So the Holy Prophet says, with regards to this particular tree, the parable of the filthy, unclean tree is that of Bani Umayyah. Gandhi or Napak, Darakht ki misal, se murad, Bani Umayyah hai. Jis tarah se kal, wo shajarat tayyiba, paak aur paakiza darakht, se murad Muhammad wa ali Muhammad tha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajhum. Isi tarah ye shajaratul khabisa, ye napak aur ganda darakht per jo hai, isse murad Bani Umayyah hai. Aur isi tarah tafseelan jis tarah se shajaratul tayyiba ke bare mein, ye paak درخت کے بارے میں ہمیں تفصیلاً بتایا گیا کہ اس کی جو جڑیں ہیں کتنی مضبوط ہیں, اس کی شاخیں آسمان تک بلند ہیں, اور اس سے جو پھل اور جو بھی اس سے نکلتا ہے وہ سب اللہ کے فضل سے نکلتا ہے, اور اس سے اللہ کی مخلوق is benefiting from it. In the next verse, verse number 27, Allah subhanahu wa ta'ala states, يُثَبِّتُ اللَّهَ الَّذِينَ آمَنُوا بِقَوْلِ الثَّابِتِ فِي حَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ. کہ اللہ ایمان والوں کو قول ثابت پر ثابت قدم رکھتا ہے دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی, اور ظالموں کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے, اور اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. So we have clearly established, اب اس میں کوئی وضاحت کی ضرورت نہیں رہی کہ پاک اور پاکیزہ پیر سے مراد کون ہے اور کیا ہے, اور خبیث اور گندا اور ناپاک پیر سے کس کی طرف اللہ کی ذات ہماری توجہ کس طرف کر رہی ہے. اب بنیادی طور پہ اگر ہم دیکھیں کہ کوئی بھی درخت ہو, کوئی بھی پیر ہو, تو اس کی ابتدا ایک دانے سے ہوتی ہے جو مٹی میں زمین میں بویا جاتا ہے, اور اس کی ابتدا ہی جو ہے کامیابی سمجھ لیجئے, یا اس کا پروان, یا اس کی ڈیولپمنٹ جو بھی ہوگی, اس کا سب دار و مدار جو ہے ان دونوں چیزوں پر ہوگا. دانے پہ بھی ہوگا اور مٹی پہ بھی. سو بوتھ سیڈ اینڈ سوئل آر دا ٹو انیشل فیکٹرز دیٹ ول ڈیٹرمن ہاؤ گڈ دا پروڈیوس از. اسی طرح اللہ کی ذات ہماری توجہ پھر اس بیج کے بونے کی طرف, قرآن میں آیت کریمہ ہے سورہ واقعہ میں, چپٹر 56 ورس 63, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسٹیٹس, افرائیتم ما تحرثون, کیا تم نے کبھی غور کیا ہے کہ تم جو بیج بوتے ہو, یعنی بیج کے بونے میں بھی اللہ چاہ رہا ہے کہ ہم اپنی افکار اور توجہ لے کے آئیں, چونکہ اس میں انسان کے لیے کتنے زیادہ سبق بھی ہیں, دروس بھی ہیں, اور اللہ کی ذات چاہ بھی رہی ہے کہ ہم اس پہ غور و فکر کر کے کچھ حاصل کریں. تو اسی لیے آئی ایم ٹرائنگ ٹو برنگ آور فوکس ٹو دیز ٹو پوائنٹس, سیڈ اینڈ سوئل. وٹ ایور از پروڈیوسڈ, ہاؤ ایور گریٹ, جتنے بھی اچھے پھل پھول اور پتے ہوں گے, اس کی ابتدائی معیار جو ہوگا وہ کس پہ ہوگا؟ بیج پہ ہوگا, دانے پہ ہوگا, اور زمین پہ ہوگا. اگر کسی لحاظ سے بھی
اس بیج کے اندر کوئی خلل، کوئی خرابی، کوئی کسی قسم کا نقص ہوگا تو اس کا اثر جڑوں پہ بھی ہوگا، تنا پہ بھی ہوگا، شاخوں پہ بھی ہوگا، پھر اس کے بعد تک کے پتوں پہ بھی ہوگا، پھولوں پہ بھی ہوگا اور پھلوں پہ بھی. تو معنی یہ ہوا کہ اہمیت جو ہے، کوالٹی جو سیڈ کی اور سوئل کی ہوگی، اس کے اثرات ہر لحاظ سے اس درخت پہ ہوں گے. اگر ہمارے پاس سب سے بہترین بیج ہو لیکن زمین یا مٹی جو ہو اس میں صرف پتھر ہی ہوں، اس میں نہ کوئی منرلز، کوئی کچھ بھی نہ ہو، نتھنگ، تو کہیں گے کہ اٹ مے ویل بی دیٹ ڈزنٹ میک اے ڈفرنس ہاؤ گڈ دا سیڈ از، اف دا سوئل ہیز نو کیپبلٹی دیٹ سیڈ ول ناٹ ایون کریک اوپن. کہ وہ جو دانہ ہے وہ ابتدا ہی میں اس کا خاتمہ ہو جائے گا، وہ کھلے گا بھی نہیں، چونکہ اس کے کھلنے کے اسباب جو ہیں وہ زمین میں بھی ہیں. اینڈ دیر از اے ریزن وائی وی سے دس، رائٹ؟ وی سے وی پلیس دا سیڈ ان ٹو مدر ارتھ. دا سیڈ از پلیسڈ ان ٹو مدر ارتھ. ناؤ اسی طرح لیٹس ٹیک دی اپوزٹ ایگزامپل، کہ ہمارے پاس جتنی بھی اچھی زمین ہو، مٹی ہو، اٹس گاٹ ایوری تھنگ، آل دا منرلس، آل دا نیوٹریئنٹس، آل دی ایلیمنٹس دیٹ آر ریکوائرڈ ان دیٹ زمین، ان دیٹ مٹی. لیکن جو بیج ہے، جو دانہ ہے، اس کے لحاظ سے اب دیر آر ڈیفیکٹس، اس میں نقص ہے. اینڈ اگین وی ول فائنڈ دا سیم تھنگ، وہ جو نقوص ہوں گے اس میں جو خرابیاں ہوں گی، پھر بھی وہ جتنی بھی اچھی زمین ہو، اٹ ول اسٹل ٹیک افیکٹ. اچھا فرض کر لیں اب کہ بیج بھی اچھا ہے اور زمین بھی، مٹی بھی، دونوں لحاظ سے ہمارے پاس سب سے بہترین کوالٹی کی بیج بھی ہے، دانا بھی ہے اور زمین بھی. تو آیا اس کا مطلب یہ ہوا کیا کہ جو اس کے بعد جو فصل آنے والی ہے، اس سے جو نکلنے والا ہے، جڑیں جو ہوں گی، یا اس کا تنا ہوگا، یا اس کی شاخیں ہوں گی، یا اس کے پتے یا پھول یا پھل ہوں گے، کیا یہ اب اٹس گارنٹیڈ کہ وہ سب اچھے نکلیں گے؟ کیا کہیں گے آپ لوگ کہ نہیں مولانا، ایک اور بھی اس کے ساتھ بھی، یہ تو بنیادی ہے نا، یہ تو پرائمری جو ہیں سیڈ اور سوئل کا دور ہے نا، اس کے بعد بھائی کا بھائی ایک دور ہے جس کی وجہ سے جوڑوں کو بھی اثر ہو سکتا ہے، تنا پہ بھی اثر ہو سکتا ہے، باقی جو ہیں پھل پھول اور پتے سب اس کے ساتھ افیکٹ ہو سکتے ہیں. تو میں آپ سے پوچھوں گا کہ اچھا وہ سیکنڈری جو ہیں، مراحل جو ہیں، وہ کیا ہیں؟ تو اب سب سے پہلے کہیں گے کہ کم سے کم ایک سورج کی کرن تو ہونی چاہیے، نور کا کچھ اثر ہونا چاہیے. اگر نور کا اثر نہیں ہوا یا کوئی اس طرف سے روشنی یا گرمی نہ ہوگی تو پھر وہی صورتحال بنے گی کہ بیج جو ہے وہ وہی کا وہی رہے گا، کھولے گا نہیں، اس کی ابتدا شروع ہی نہیں ہوگی. اچھا اس کے ساتھ ساتھ پانی، صحیح ہے کہ نہیں؟ پانی کی بھی ضرورت پڑے گی. اچھا پانی اگر گندا ہوگا تو اس کا بھی اثر ہوگا کہ نہیں؟ اچھا آگے اس سے فضا جو ہے، آگے پیچھے ہوا جو ہے، جتنا بھی اچھی گرمی بھی ہو اس کے ساتھ حساب سے، پانی بھی پاک و پاکیزہ ہو، لیکن آگے پیچھے کی فضا، مثلاً اس کے جو نیوٹرینٹس ہیں، ایلیمنٹس ہیں، نائٹروجن ہو جائے، آکسیجن، کاربن ڈائی آکسائڈ، یہ سب جو ہیں اس فضا میں ٹاکسک گیس ڈالا ہوا ہے، all of the air is toxic, that will also have an effect
उसका भी असर होगा. सो नाउ वी हैव कम टू अंडरस्टूड कि इन ऑर्डर टू गेन द बेस्ट फ्रूट्स फ्लावर्स एंड लीव्स, सबसे बेहतरीन अच्छे फल पत्ते और फूल अगर हमें चाहिए तो सिर्फ दाना या बीज या मिट्टी से नहीं इक्तफा होगा, उसके साथ साथ नूर की भी जरूरत पड़ेगी, तहारत के लिए और पाकीज़गी के लिए पानी की भी जरूरत पड़ेगी, और साफ और पाकीज़ा हवा और आबो हवा भी मिलनी चाहिए. ये सब चीज़ें जब एक जगह जमा होंगी फिर उसके बाद उम्मीद रख सकते हैं कि इंशाअल्लाह इस पौध से, इस फल से, इस दरख्त से अच्छे फल फूल और पत्ते निकलेंगे. So now, my dear brothers and sisters, having understood this station, we can divide the entire process into two phases. Pehla marhala is known as pre-germinating. Opening se pehle. Pre-germinating, which is all to do with what? Genetics, genes, jo virasat mein aata hai, उसके जो हैं ट्रेट्स असरात जो हैं, क्योंकि हम लोग भी हैं ना, हम लोग भी सीड और सॉयल से हैं. वी हैव ऑल कम फ्रॉम ऑल्सो. अगर आप इसी मिसाल को आगे लेके जाएं और अपने ऊपर भी इसको रखें कि हम भी, हमारा भी एक वक्त था कि हम सिर्फ और सब के सब एक नुतफा थे. वी वर अ सीड व्हिच वाज प्लेस्ड ऑल्सो इनटू द बेली ऑफ आवर मदर्स. Therefore, we are also a product of nature. अच्छा, जो सब चीज़ें माँ बाप से या seed और soil, बीज या मिट्टी से मिलती हैं उसको क्या कहते हैं? Nature. और जो उसके बाद का मरहला हो उसको क्या कहते हैं? Nurture. Nurture से मुराद तरबियत, परवरिश. इसके भी सब के असरात हैं. इफ दीज टू थिंग्स आर अंडरस्टूड माई डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, एंड द रीजन मैं इसने इतनी दिक्कत से ये सब बातें तफसील से कर रहा हूं इसलिए कि कल के मौजू के इख्तिताम पे क्या हासिल हुआ हमें कि इंसान की जीनत उसके अखलाक से है. ये तय हो गया था कल. अब इस मरहले पे हैं हम कि आया जो हम अब अपने सामने, जो अपने आप को, अपने किरदार को सामने रखते हुए जो नज़र आ रहा है हमारा अखलाक, जो हमारा किरदार, हमारी सिफात जो नज़र आ रही हैं, जो उसकी बुनियाद है क्या? कुछ लोग हैं और ये डिबेट जो है ना कि नेचर और नर्चर किस वजह और किस बुनियाद पे हम आज जो बने हुए हैं, आया वो नेचर की बुनियाद पे है कि जो माँ बाप से मिला है सीड और सॉयल से, या आया वो माहौल और जो तरबियत और तालीम दुनिया के आने के बाद जो उसके असरात हैं उसकी वजह से हम आज इस अखलाक और इस किरदार के हैं. और ये यहाँ की डिबेट नहीं है, ये वेस्ट के भी अच्छी खासी लंबी चौड़ी डिबेट है जो कितनी सदियों से आ रही है. मिसाल के तौर पे 17th सेंचुरी के फ्रेंच फिलोसोफर रेने डेकार्ट्स, उनकी आराम में और उनकी राय में ये था कि इंसान जो है, जो भी बाद में दुनिया में आने के बाद जो भी बनता है उसकी, उसका सबब क्या है कि जो उसके माँ बाप ने उसे दिया, यानी सीड और सॉयल, बीज और मिट्टी, यानी विरासत में जो भी उसके पास आया है वही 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 उसकी हद होगी. Those traits which he has inherited from mother and father is who he is going to be. इसी तरह on opposition view, इख्तिलाफी view से two philosophers from Britain, from England,
gave a view, John Locke and Thomas Hobbes. These two said, no, what we become is what happens to us after we come into this world. उनके नज़दीक क्या था कि जब हम दुनिया में आते हैं तो तब से शुरू होता है कि हम जिस किरदार के मालिक बनेंगे, जिस अखलाक पर फायज होंगे, उसका दारो मदार किस पर है, जो हमारे साथ इस दुनिया के बाद आने के बाद होता है हमारे साथ, चाहे वो तरबियत हो, तालीम हो, माँ बाप के हाथ हो, या उसके बाद के मरहले चो है। तो मैं आपसे पूछता हूँ, चूंकि मैंने कल से कहा था कि इस मिजाज की जो मजलिसें होंगी ना, उसमें आपको शिरकत भी करना पड़ेगा। ये नहीं है कि हम बात करेंगे और आप सुनेंगे, नहीं, हम आपसे भी सुनना चाह रहे हैं। सो हु बिलीव्स हियर, प्लीज रेज योर हैंड इफ यू बिलीव कि आपके नज़दीक ये है कि नहीं, हम जो हैं, हमारा किरदार, हमारा अखलाक जो है, इसके सबब और इसका सबब जो है वो माँ बाप और जो हमें विरासत में मिला है। तो अगर इस पे यकीन है तो हाथ उठाइए। ठीक है, कुछ लोगों ने अभी तक हाथ नहीं उठाया, इसका मतलब है कि नेक्स्ट वन पे आएंगे। अगर आपके एतकाद में या आपके बिलीफ में ये है कि नहीं, असल में जो हम हैं, आज का जो किरदार, जो सिफात के मालिक हैं हम, उसका असल सबब यह है कि जो हमारे साथ दुनिया के आने के बाद हमारे साथ जो होता है, तरबियत के लिहाज से, तालीम के लिहाज से, परवरिश के लिहाज से, खाने पीने के लिहाज से, आब और हवा माहौल की वजह से, तो उसकी वजह से हम आज इस किरदार या इस सिफात के मालिक हैं। तो फिर अब इस दौरान हाथ उठाइए। चले, कुछ लोगों ने अभी तक हाथ नहीं उठाया, तो शायद वो इंतजार में हैं कि शायद मौलाना एक तीसरा भी मरहला भी है कि दोनों का भी असर हो सकता है कि नहीं। यह भी हो सकता है कि मजमुआ है हो कि माँ बाप से जो विरासत में मिले और जो हमारे साथ इस दुनिया के आने के बाद जो हमारे साथ हो, दोनों शामिल हो। एंड ऑन दिस देयर वाज एन इंडिविजुअल बाय द नेम ऑफ फ्रांसिस गैल्टन। फ्रांसिस गैल्टन का नाम तो सुना है किसी ने? अच्छा चलिए, इसका नाम, इनका नाम नहीं सुना होगा, चार्ल्स डार्विन का तो नाम सुना होगा ना जी। चार्ल्स डार्विन के नज़दीक बिलअसफ शदीद था कि काबिल गौर तो नहीं है, लेकिन फिर भी बस कहते चले कि जो इंसान है ना, नाउज़ बिल्ला के बंदरों से पैदा हुआ है और इब्तदा उसकी वहाँ से हुई है। उन्हीं के जो हैं ये फर्स्ट कज़न है, सेकंड कज़न है ये फ्रांसिस गैल्टन। लेकिन ज़रूरी थोड़ी है कि एक ही घर में सब लोग दालीन में से हों। तो फ्रांसिस गैल्टन ने अपनी किताब में लिखा, किताब का जो है अनवान जो रखा, इंग्लिश मैन ऑफ साइंस देयर नेचर एंड नर्चर। इस किताब में उन्होंने जब सबकी आरा ली, दे टुक ऑल द ओपिनियंस ऑफ दोज हु सेड नो इट इज नेचर, नेचर की बुनियाद पे इंसान इंसान बनता है, एंड दे टुक ऑल द ओपिनियंस ऑफ दोज हु सेड नो इट्स ऑल अबाउट नर्चर। तो दोनों को शामिल करके उन्होंने एक अपनी तरफ ओपिनियन शामिल की और कहा कि असल में इंसान जिस किरदार या जिस अखलाक के ऊपर फायज होता है, आखिर जाके उसका सबब दोनों से ताल्लुक है उसका। एवरीथिंग दैट ही ब्रिंग्स विद हिम इनटू दिस वर्ल्ड फ्रॉम हिज मदर एंड फादर, फ्रॉम हिज हेरिटेज, इज ऑल्सो हैज एन इफेक्ट। एंड व्हाट हैपेंस टू हिम व्हाइल्स्ट ही ग्रोज अप इन दिस वर्ल्ड ऑल्सो हैज एन इफेक्ट। सो
دونوں ہیں. تو اگر سب لوگ اس پہ اتفاق کر لے ہیں تو پلیز ہاتھ اٹھائیے. سو ہو اگریز کہ دونوں کا اثر ہے؟ اب کچھ لوگ ہیں جنہوں نے دونوں تو ابھی تک نہیں ہاتھ اٹھایا. اونچے ہاتھ اٹھا کے سب شامل ہوں اگر سب سمجھ رہے ہیں کہ ہاں مولانا یس تھینک یو ویری مچ. صلوات بھیجی محمد والے محمد. اوکے سو وی اسٹیبلش دس. اچھا اسلام کی رائے اس کے بارے میں کیا ہے؟ فلسفوں سے بات سن لی, اچھا سائنس سے بھی لے لیا, اپنے عقل سے بھی کہ واقعی درخت کو دیکھا جائے تو صرف بیج اور زمین مٹی کے اثرات نہیں ہیں, ماحول کا بھی ہے. اچھا سب کلام سننے کے بعد اسلام کی راہ اس بارے میں کیا ہے کہ آیا نیچر ہے یا نرچر ہے؟ تو اسلام says that indeed both nature and nurture have an effect. It's not just nature and it's not just nurture. تو آج ہم چاہیں گے تھے کہ اب آج کی مجلس جو ہے اس میں ہم اس دنیا کے آنے کے بعد یعنی نیچر کے بارے میں اسلام کی تعلیمات سے ہم فیضیاب ہوں, اور کل جو ہے جو نیچر کے لحاظ سے ہے یعنی ماں باپ اور وراثت کے لحاظ سے جو ہمیں ملتا ہے اس پہ ہم انشاءاللہ توجہ کریں گے. صلوات بھیجیے محمد والے محمد. یا علی اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہ. تو اس کی اہمیت, ماحول کی اہمیت, our environment, اور اس کے کافی طبقات ہیں ماحول کے بھی طبقہ. ایک پہلا طبقہ ہے جو ہے ماں باپ. فرسٹ انوائرمنٹ وی فائنڈ آور سیلوز ان از واٹ؟ مدر اینڈ فادر. اچھا ان کا اتنا زیادہ اثر ہے جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, دا ہولی پروفٹ سٹیٹس کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ ینصرانہ ویہودانہ ویمسجانہ. دا ہولی پروفٹ سیز دیٹ ایوری چائلڈ از بورن اپون اے ٹرو اسپرچل نیچر. ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے ایک حقیقی روحانی فطرت پر پیدا ہوتا ہے, اور اس کے ماں باپ ہیں یا اس کے والدین ہیں جو اس کو یا عیسیٰ یا مسیحی یا کرسچن بنا دیتے ہیں یا یہودی بنا دیتے ہیں یا اس سے علاوہ جو بھی ان کا مذہب ہوگا وہی اس پہ ان کے اوپر حاوی ہوگا. اور حقیقت بھی یہی ہے نا کہ اکثریت جو ہے جو ماں باپ جس دین پہ ہوں گے اسی پہ بچے ہوں گے. اسی موقع پہ ایک جملہ کہتا چلوں, اور اسی لیے بہت ہی ضروری ہے کہ امیر المؤمنین امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ السلام, اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم, کا قول مبارک ہے کہ ڈو ناٹ inherit your religion, learn it. یعنی اپنا دین جو ہے وہ وراثت سے مت بس لے لیجیے, تعلیم سے حاصل کیجیے. یعنی کچھ لوگ جو ہیں بس اس دین پہ چل رہے ہیں جو ماں باپ کا دین ہے, حالانکہ یہ صحیح نہیں ہے. چونکہ حضور اکرم کے زمانے میں بھی یہی بات تھی نا کہ آپ اس طرح یہ پوجا کیوں کر رہے ہیں درختوں کی پتوں کی؟ تو کہہ رہے تھے نا کہ ہمارے آبا و اجداد اس پہ ہیں تو ہم اسی پہ ہیں. تو ہمیں کم سے کم یہ تو چاہیے نا کہ یہ ہمارے لیے دلیل نہ بنے کہ اگر ہم حضور اکرم یا اہل بیت کے ماننے والے ہیں اور ان کی اطاعت میں ہیں تو یہ صرف وراثتاً ہمارے پاس نہیں آیا, تعلیم اور علم کی بنیاد پہ ہم نے ان کو اپنا جو ہے اپنے لیڈرز مانے ہیں, اپنے لیے مثال
نموذج مانا ہے. So my dear brothers and sisters, once we have understood this aspect, this is یہ پہلا طبقہ ہوا جو ہمارے اوپر ہمارے کردار کے لحاظ سے, چونکہ دین جو ہے نا دین سے پتہ چلتا ہے نا کہ بیٹھنا اٹھنا کھانا پینا سب کچھ, اور ماں باپ کا جو دین ہوگا اسی طرح ہم اٹھیں گے بیٹھیں گے کھائیں گے پیئیں گے چلیں گے. اچھا اس کا دوسرا طبقہ کیا ہے, سیکنڈ اسٹیج وچ سراؤنڈز دس, بھائی بہن ہوں گے, سبلنگز, برادرز اینڈ سسٹرز. اور کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے نا کہ بھائی بہنوں کا اثر ماں باپ سے بھی زیادہ ہوتا ہے, کہ بڑے بھیا کی بات سن لی ماں باپ سے بھی زیادہ فوقیت دے دی اس کو. اس کے بعد وی ہیو ایکسٹینڈیڈ فیملی, دس از اے ٹرشری تھرڈ لیول, تیسرا طبقہ. اور اس کے بعد وی ہیو اے فورتھ ون, ہمارے دوست جو ہیں جس کو ہم دوست مانتے ہیں. تو کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے کہ دوست کی بات زیادہ فوقیت ہوتی ہے ہمارے نزدیک, اس کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے ماں باپ سے بھی زیادہ. اور ان کا جو اثر ہے چلنے پھرنے کا طریقہ, بیٹھنے اٹھنے کا, لباس کا, گفتگو کا, ہر لحاظ سے وہ ہم پہ بھی مسلط ہو جاتا ہے. اور اسی کی بنیاد پہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم, کہ المرء, انسان, المرء علی دین خلیلہ فلینظر المرء من یخالل, کہ انسان اس کے دوست کے دین پر ہے اس لیے آپ اپنے دوست کا چناؤ بہت ہی احتیاط سے کیجئے. یعنی دوست, حضور اکرم کہہ رہے ہیں, فرما رہے ہیں کہ انسان اپنے دوست کے دین پہ ہے, جو بھی دین دوست کا ہوگا وہ اسی کا بنے گا. اور ہے بھی حقیقت, دوستی ہمارے ہاں کوئی معمولی چیز نہیں ہے, اس کی بہت ہی اہمیت ہے. یہ ایسے کسی کو بھی دینے کے لیے نہیں ہے, ہمیں دیکھنا کہ واقعی صاحب جس کو ہم جسے ہم دوستی کرنا چاہ رہے ہیں کہ واقعی لائق ہے کہ نہیں, کردار کے لحاظ سے, افعال و اعمال کے لحاظ سے, اخلاق کے لحاظ سے. سو وی آر ناٹ ٹولڈ ٹو بیفرینڈ اینی بڈی اینڈ ایوری بڈی, نو, اٹ از اسپیسیفک دیٹ وی فرینڈ اے پرٹیکولر ٹائپ آف پرسن. ابھی اگر پھر بھی یقین نہیں ہے نا تو چلیں قرآن کی طرف, سورہ زخرف چیپٹر نمبر 43 آیہ نمبر 67, اللہ کی ذات فرماتی ہے کہ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, کہ اس دن سے کیا مراد, یوم محشر, یوم القیامہ, اس دن سب ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. جو اس دنیا میں دوست تھے سب کے سب اس وقت, اس دن ہر ایک دوسرے کا دشمن ہوگا, سوائے ایک گروہ, سوائے ایک گروپ کے, الا المتقین, صرف اور صرف متقین جو ہیں وہ دنیا میں بھی دوست ہیں اور آخرت میں بھی. آج کے دن صاحب تقویٰ کے علاوہ تمام دوست ایک دوسرے کے لیے دشمن ہو جائیں گے. تو مسئلہ اور وجہ یہ, دنیا میں اگر ہم دوستی کرتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے, کس بنیاد پہ, کچھ دنیا میں بھی فائدہ دے اور آخرت میں بھی, لیکن اس کی کچھ بنیاد ہونی چاہیے نا. اور بنیاد کیا ہے کہ متقی بننا چاہ رہے ہیں تو کم سے کم امام متقی ہونا چاہیے کہ نہیں. اب ہم لوگ سب بیٹھے ہوئے ہیں, ہم آپس میں اگر ہم لوگ ہمارا آپس میں بھائی چارہ ہے, اخوت ہے, تو اس کی ایک سبب ہے, بنیاد ہے. اور بنیاد کیا ہے,
امیر المؤمنین امام المتقین علی ابن ابی طالب. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. So this, my dear brothers and sisters, gives us what? Our friendship, our brotherhood, hamari dosti is based on the love that we have for Amir al-Mu'mineen. And the statement is, ke jo taqwa pe nahi aa gaya, to uski dosti hi like nahi hai. It's not worth in this world or in the hereafter. سب کے سب لوگ کہیں گے وہاں پہ جنہوں نے امیر المؤمنین کو اپنا لیڈر امام نہیں مانا کہ میں فلان کو کیوں دوست ماننا تھا اس دنیا میں. Why did I take this person as a friend? اور قرآن کی بھی آیت ہے. Why did I take فلان for a friend? Because of the fact that in the hereafter it has been a source of punishment. اگر اس دوست کو دوست نہ بناتا دنیا میں تو اب آج کے دن عذاب نہیں ملتا, اس دن یہ ہوگا. اسی طرح اب ہم اثرات کی بات کر رہے ہیں نا, کہ ہم پہ اوپر, ہمارے اوپر جو ہیں اثرات جن دوستوں کے ہیں اسی کی بنیاد پہ ہم اپنا کردار جو آج جس اخلاق پہ ہیں اس کا بھی اثر ہے. تو اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم, دو مثالیں دی ہیں, ایک عطار کی جو عطر بیچنے والا ہے, اور دوسری مثال جو دی برے دوست کے بارے میں وہ لوہار کی دی. اچھے دوست, and the Holy Prophet talked about a perfume seller being an example of a good friend. And why is a good friend the example that is given? Why does Rasulullah give the example of a perfume seller? Attar ki jo misal Huzur Akram ne di, kyun di? To is wajah se di, kam se kam uski sohbat se agar khareed nahi sake khushboo, lekin sohbat se unke paas rehne ke paas unke saath waqt guzarne mein kam se kam unki jo khushboo hai آپ کے جسم تک منتقل ہو جائے گی. You will at least gain the fragrance of being around a person who is like that. And the bad friend, جو لوہار کی مثال دی گئی, what was the reason for that? وہاں امکان کم سے کم کیا ہے, زیادہ سے زیادہ کیا ہے, جل جائیں گے, مر جائیں گے آگ کی وجہ سے, لیکن کم سے کم جو خطرہ ہے کہ جو بو ہوگی نا جلنے کی وہ اپنے لباس پہ مل جائے گی. We will get mixture of that smoke. And those of you that know that smoke is not easy to get rid of out of clothes. It takes a long time. So my dear brothers and sisters, دوستی جو ہے, صحبت جو ہے, it has a huge effect on who we are. And I want to give an example today of an individual. آپ کے پیش خدمت میں آج ایک مثال دینا چاہ رہا ہوں دوستی کی, اور وہ بھی حقیقت کی دوستی, سچی دوستی. امیر المومنین says کہ I would rather have one sincere friend than 100 insincere friends. مجھے ایک سنسیئر مخلص دوست وہ زیادہ پسند ہے, میں اس کو زیادہ فوقیت دوں گا بجائے کہ یہ 100 ہوں, 1000 ہوں جو انسنسیئر ہوں. ان انگلش میں بھی ایک کہاوت ہے نا, اے فرینڈ ان نیڈ از اے فرینڈ ان ڈیڈ. جو دوستی میں کام آئے وہی حقیقتاً سچا دوست ہے. تو چلتے ہیں عاشور اور کربلا کے میدان میں. We see a friend, a sincere friend, a friend who is so beloved, جن کا نام ہی حبیب ہے.
اچھا بچپن کا واقعہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ ایک وقت حضور اکرم چل رہے تھے, ان کے ساتھ ان کے اصحابی تھے مظاہر, اور کچھ چلنے کے بعد انہوں نے کہا, حضور اکرم نے فرمایا کہ مظاہر اپنے بیٹے کو میری طرف لے کے آؤ. حضور اکرم نے حبیب کو, جو کمسنی کی عمر کے تھے, ان کو اپنے لاپ میں ڈالا اور پیار اور شفقت سے ان سے محبت کرنے لگے اور ظاہر کرنے لگے. سو مظاہر یہ آسکس پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ, یہ شفقت اور یہ پیار میری بیٹے کی طرف, اس کا سبب کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو حضور اکرم فرماتے ہیں کہ مظاہر, تم نے دیکھا نہیں کہ ہم جب چل رہے تھے نا, تو میرا نواسا حسین جو ہے, جو سیم عمر سیم ایج کے تھے, حبیب کے بچپن کے دوست تھے نا, تو جب حسین چل رہے تھے تو میں نے دیکھا مظاہر حبیب جو ہیں, جہاں جہاں پہ ان کے قدم کی مٹی تھی اس کو اٹھا کے اپنی آنکھوں میں اور سر میں ڈال رہا ہے. اسی ادائیگی کو مجھے اتنی پسند آئی کہ میں نے اس کو, یہ جو شفقت جو نظر آ رہی ہے یہ اسی کے سبب پہ ہے. اور مظاہر ایک دن آئے گا کہ یہی حبیب میرے نواس حسین کی عیادت میں آئے گا. مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز, حبیب واز دیٹ پرسن. وین امیر المؤمنین اینڈ امام الحسین دے شفٹڈ فرام مدینہ ٹو کوفہ, حبیب آلسو مووڈ فرام مدینہ ٹو کوفہ. ہی اسٹیڈ ان کوفہ. اچھا, کوفہ والوں نے بھی حبیب کا استعمال کیا, چونکہ دوستی تھی نا, تو انہوں نے کہا کہ اے حبیب, اگر آپ اپنا سگنیچر جو ہیں خط پہ لگیں, اپنا لکھوائیں گے, تو امام حسین کا آنے میں قبولیت ہو جائے گی, چونکہ دوست بلا رہا ہے. امام حسین, مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز, واز اے فرینڈ اینڈ گیو دا فرینڈ شپ آف اینڈ ٹو ورڈز حبیب فرام اے ینگ ایج, بچپن کے دوست. امام حسین آن دا ڈے آف عاشورہ, بفور دا ڈے آف عاشورہ, ون آف دا لیٹرز دیٹ دے رائٹ از ٹو حبیب. خطوں میں سے ایک خط جو امام حسین نے لکھا وہ حبیب کی طرف تھا, اور وہ جب خط جو قاصد تھا جب پہنچا, تو حبیب نے جب اپنے مولا کا خط دیکھا, پڑھنے کے بعد آنسو گرے, چوما ان الفاظ کو. دا وائف آف حبیب سیز, وائی یو کرائنگ. ان کی زوجہ, ان کی اہلیہ جو تھی, وہ کہنے لگی کہ یہ سبب کیا ہے. خط انہوں نے پڑھا, حبیب سیز, آئی نیور تھاٹ دیٹ دیئر ول کم اے ڈے that the people, this ummah of Rasulullah would become so bloodthirsty that they would be willing to kill Aba Abdullah Imam al-Hussein. The wife of Habib says, کہ حبیب ابھی تک بیٹھے کیوں ہوں, ابھی تک گھے کیوں نہیں, اتنی دیر کیوں ہے, مولا بولا رہے ہیں. Habib gets up and he leaves. On the day of Ashura, Imam al-Hussein is passing out to every single member a sword, a spear. Lekin there's one, ek neza jo hai wo baki hai, kisi ke liye nahi hai, sabke paas aslaha pahunch gaya. To kisi ne pucha ki imam husain ye kiske liye hai, to imam husain kehte hain ki mere bachpan ke dost hain habib jo aane wale hain. Habib bande kham ghore pe sawar ho ke aate hain, اور یہ گھوڑے کی ٹاپیں کی آواز جو ہیں خیمے کے اندر جاتی ہے, جہاں پہ سیدہ زینب سن رہی ہیں کہ کوئی آیا ہے. تو عادت کی طرح پوچھا کہ فضا, آپ جائیے دیکھیے کہ کون آیا ہے. ون ایور, جب بھی کوئی کسی کی آمد ہوئی وہاں پہ, تو ہمیشہ سیدہ زینب سلام اللہ علیہ نے فضا کو بیچا کہ دیکھیے کہ کون آیا ہے, اور فضا ہمیشہ لوٹ کے آتی یہی کہتی تھی کہ دشمنوں کے
صفائیوں میں اضافہ ہو رہا ہے. لیکن اس دوران جب آئیں فضا تو کہنے لگی کہ ہمارے مہمان خاص حبیب ابن مظاہر آئیں. تو سیدہ زینب نے کہا کہ اے فضا جائیے اور میرا سلام پہنچائیے. اجرکم اللہ. حبیب ابن مظاہر جب فضا آئیں اور کہا کہ حبیب سیدہ زینب سلام اللہ علیہ آپ کے اوپر سلام بھیج رہی ہیں, تو حبیب وہیں پہ گر گئے اور اپنے چہرے کا ماتم شروع کر دیا انہوں نے کہ یہ بھی وقت آیا. کس نے سوچا کہ یہ بھی وقت آئے گا کہ فاطمہ کی بیٹی مجھ جیسے غلام پر بھی سلام بھیج رہی ہیں. اجرکم اللہ. My dear brothers and sisters, Habib gets and goes to Imam al-Hussein, asks for permission. کہ مجھے اجازت دیجئے یا امام, مجھے اپنے امام پر فدا ہونے اور اسلام پر فدا ہونے کی اجازت دیجئے. امام کہتے ہیں کہ اے حبیب میں تجھے کس طرح سے اجازت دوں, تم تو میرا بچپن کا دوست ہے. How can I leave and give you leave to go? Habib says, I no longer want anything from this world. O Mola, let me go. Imam Hussein takes Habib ibn Muzahir, gives them the horse, سوار کرتے ہیں, and Habib goes into the battlefield. They take out many enemies. کتنے دشمنوں کو واصل جہنم کیا. And then there comes a time that they are surrounded. ہر طرف سے گھیرے گئے حبیب. Then somebody hits them with the sword, somebody hits them with a spear. Eventually the time comes کہ حبیب falls from the horse onto the زمین of Karbala. And when they fall, they give their last salams to Imam al-Hussein. Imam al-Hussein then comes and finds the state of Habib. اور حبیب کہنے لگے آخری جو لمحے تھے ان کی زندگی میں کہ یا امام ہمیں معاف کیجئے گا, ہمارے پاس اپنی جو ہے یہ غلام کی زندگی جو ہے اس سے زیادہ ہم آپ کے اوپر فدا نہیں کر سکے. اسی میں حبیب شہادت پہ فائز ہوئے اور امام حسین brings this blessed body of حبیب بن مظاہر. آخری جملے ہیں میں صاحب کے میرے معزز سامعین کہ یوم عاشورہ کے بعد سب سے پہلا جو سر قلم ہوا وہ اب عبداللہ امام الحسین کا ہوا. اجرکم اللہ. لیکن اس کے بعد کا جو سر سب سے پہلا وہ حبیب کا سر تھا. باقی سب کے سب جو سر تھے وہ نیزے پہ بلند کیے گئے لیکن حبیب کا سر نہیں. حبیب کے سر کو گوروں خوسز کے جو ہیں ساتھ باندھا گیا اور کوفہ سے لے کر کربلا سے لے کے کوفہ تک اور کوفہ سے لے کے شام تک یہ سر جو ہے زمین پہ ہی اس طرح لے جایا گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون.